बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए कातिल हसीना कहानी का दूसरा हिस्सा लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। खुशबू कितनी माओं की मुजरिम है और ये किरण के साथ मिलकर कितने नौजवानों को अपने हुस्न के जाल में फंसाकर मौत के घाट उतार देती होगी। जितनी मोहब्बत मुझे पहले खुशबू को देखकर हुई थी, इतनी ही नफरत मुझे अब इससे हो रही थी। ये कातिल हसीना है, इसे तो जीने का हक ही नहीं। काश मैं इसे ना बचाता, इसे मरने देता। अगर इसे हशाम ने जिंदगी में कभी माफ कर दिया तो फिर इंसानों के कत्ल करेगी, नन्हे बच्चों को माँ से जुदा करेगी। ये सोच सोच कर मेरा दिमाग खराब हो रहा था। निकल जाओ मेरे घर से, कातिल हो, लोगों की जिंदगियों में आग लगाने वाली हो। अगर हशाम ने तुम्हें माफ कर दिया तो फिर तुम इंसानों को कत्ल करोगी। मैं गुस्से से बोले जा रहा था। नहीं, मैं अब ऐसा नहीं करूंगी और न मैं तुम्हें छोड़कर कहीं जाऊंगी, क्योंकि मेरी वजह से तुम्हारी जिंदगी को भी खतरा है। और अगर अब मैं यहाँ से चली भी गई तो भी हशाम तुम्हें मार डालेगा, लेकिन मैं ऐसा कभी नहीं चाहूंगी। खुशबू ने रोते हुए कहा, तुम यहाँ रहकर क्या करोगी? मुझे हशाम से बचा लोगी? मैंने कहा तो वो शर्मिंदा होकर सर झुका लिया। तुम्हें मेरी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, मैं हशाम से नहीं डरता। मेरी ज़िंदगी तो अल्लाह के हाथ में है। हशाम कौन होता है मुझे मारने वाला? मैंने तकरीबन चीखते हुए कहा। तुम ठीक कहते हो, मैं यहाँ रहकर तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती, लेकिन तुम्हें कुछ करना होगा, इंसानों के लिए, मेरे लिए और अपने लिए। खुशबू ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। मैंने पूछा। तुम्हें हशाम को मारना होगा, वो इंसानियत का दुश्मन है। अगर वो मर गया तो सब ठीक हो जाएगा। मैं भी अपनी असली जिंदगी में लौट आऊंगी और फिर तुम भी इससे महफूज हो जाओगे। मगर मैं हशाम को कैसे कत्ल करूंगा? मुझे तो इसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं, यहाँ तक कि और कहाँ रहता है, और इसके पास तो काफ़ी ताकतें भी हैं। मैंने मायूसी से कहा। मैं तुम्हें हशाम के पास तो ले जा सकती हूँ, लेकिन और कुछ नहीं कर सकती। खुशबू ये कहकर चुप हो गई। हमारे दरमियान काफ़ी देर तक खामोशी छाई रही। फिर मैंने कहा, ठीक है, तुम मुझे हशाम तक पहुँचा दो, फिर मैं जानूँ और मेरा काम। मैं इंसानियत के लिए अपनी ज़िंदगी को भी खतरे में डालने के लिए तैयार हूँ। तुम्हारा नाम क्या है? खुशबू ने पूछा। सागर, मैंने मुख्तसरन कहा। सागर, तुम यहाँ अकेले रहते हो? तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे साथ नहीं होते? मेरे माँ बाप अब इस दुनिया में नहीं हैं। मैंने गहरी सांस लेकर निहायत दुख से कहा। बहुत दुख हुआ ये सुनकर। खुशबू ने अफसोस से कहा। अच्छा, आप सो जाएं, सुबह होते ही हशाम की तलाश में निकलेंगे। मैंने उठते हुए कहा। मैं ये कहकर छत पर आ गया और चारपाई पर लेट गया। लेटते ही मेरी आंख लग गई और मैं सो गया। सुबह उठा तो ये सब मुझे ख्वाब लग रहा था, लेकिन ये हकीकत थी। मैं आंखें मलता हुआ छत से नीचे आया तो ये देखकर हैरान रह गया कि खुशबू नाश्ता बनाने में मसरूफ थी। अरे, आप ये तकलीफ क्यों कर रही हैं? मैं नाश्ता खुद बना सकता हूँ, मैंने नरमी से कहा। इसमें तकलीफ की क्या बात है? ये सब काम तो औरतों के होते हैं। अगर मैंने कर दिया तो क्या बुराई है? वो शौकी से बोली तो मैं मुस्कुरा दिया। आपने तो कभी नाश्ता नहीं बनाया होगा, मैंने कहा। जब अपने वालिदैन के साथ थी तो अक्सर मैं ही नाश्ता बनाती थी, इसने बताया। फिर हमारे दरमियान कोई बात ना हुई। वो नाश्ता बना रही थी और मैं इसे देखे जा रहा था।
वो भी चोरी चोरी कभी मेरी तरफ देखती। अच्छा, आप फ्रेश हो जाएं, मैं नाश्ता लगाती हूँ, खुशबू ने मुस्कुराते हुए कहा और मैं उठकर बाहर आ गया। फ्रेश होकर आया, खुशबू मेरा ही इंतज़ार कर रही थी। फिर हम दोनों ने मिलकर नाश्ता किया। सागर, हमें अपना सफ़र आज से ही करना होगा, ये ना हो कि हर शाम यहाँ पहुँच जाए, खुशबू ने उठते हुए कहा। ठीक है, और हमें अपने साथ कुछ खाने पीने की चीज़ें रख लेनी चाहिए, पता नहीं हम कितने दिनों के बाद आज शाम तक पहुँचेंगे, मैंने कहा तो वो बोली, नहीं, हमें कोई ज़रूरत नहीं खाना साथ ले जाने की, मैं मंगवा लूँगी, अभी मेरी ताकतें मेरे पास हैं, इसने मेरी तरफ देखते हुए कहा। तो चलो फिर, मैंने इसकी बात सुनकर कहा। इस वक्त हम जंगल में से गुजर रहे थे। खुशबू मेरे साथ साथ चल रही थी। खुशबू ने बताया कि वो बहुत मज़े करती रही है। तुम हवा में भी उड़ सकती हो? मैंने पूछा। हाँ, मैं ऐसा कर सकती हूँ। तो फिर हम उड़कर क्यों नहीं जा रहे? मैंने इसकी तरफ देखते हुए कहा। देखो सागर, मैं नहीं चाहती कि हर शाम हमें देख ले। वो अक्सर गायब होकर हवाओं में उड़ता रहता है और मैं भी इसे देख नहीं सकती। हाँ, अलबत्ता वो मुझे हवा में उड़ता हुआ देख सकता है। अगर इसे शक हो गया कि हम इसे मारने के लिए जा रहे हैं, तो वो किसी भी वक्त हम पर हमला कर सकता है। मगर मैं ऐसा नहीं चाहती कि वो हमें देख ले। अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं तुम्हें उड़ा कर ले जाऊंगी, खुशबू ने कहा तो मैं खामोश हो गया। अचानक ही एक तरफ से एक भेड़िया आया और खुशबू पर हमला कर दिया। वो इस हमले के लिए तैयार ना थी, इसलिए गिर पड़ी। मैं इधर उधर देखने लगा कि कोई चीज़ मिल जाए और मैं भेड़िए पर हमला करूं, लेकिन अगला मंजर देखकर मैं हैरान रह गया। खुशबू ने भेड़िए को उठाकर दूर फेंक दिया और उठ खड़ी हुई। भेड़िया गुर्राता हुआ आया तो खुशबू ने उड़कर एक लात भेड़िए को मारी तो वो उड़ता हुआ दूर जा गिरा। खुशबू ने कुछ पढ़कर भेड़िए पर फूंक मारी तो इसका जिस्म फट गया। ये मंजर मेरे लिए बहुत ही खौफनाक था। मेरा जिस्म थर थर कांपने लगा। सागर, तुम्हें क्या हो गया? खुशबू ने हैरानगी से पूछा। मैंने खुशबू की तरफ देखा तो वो पुरसुकून थी। इसके जिस्म पर कहीं भी जख्मों के निशान न थे। मैं तो समझ रहा था कि भेड़िए ने खुशबू को काफ़ी जख्मी कर दिया होगा, लेकिन मेरा ख्याल गलत साबित हुआ। खुद को संभालो सागर, मैं तुम्हारे साथ हूँ। जंगल में तो भेड़िए काफ़ी तादाद में होते हैं, लेकिन तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं। जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ, कोई तुम्हें हाथ नहीं लगा सकता, खुशबू ने कहा तो मैं मुस्कुरा दिया और इसके साथ साथ चलने लगा। काफ़ी देर चलने के बाद जंगल ख़त्म हुआ तो सहरा शुरू हो गया। सहरा में दूर दूर तक कोई भी सायादार दरख्त नज़र नहीं आ रहा था। रेत पर काफ़ी दुश्वारी से चलना पड़ रहा था, लेकिन खुशबू रेत पर भी ऐसे चल रही थी जैसे ये रेत ना हो बल्कि फर्श हो। चलते चलते एकदम रुक गई। क्या हुआ खुशबू, रुक क्यों गई? मैंने पूछा। सागर, मुझे लग रहा है कि यहाँ कोई चीज़ दफन है, खुशबू ने मेरी तरफ देखकर कहा और रेत पर बैठ गई और अपने हाथों से वहाँ से रेत हटाने लगी। मैं भी इसके पास बैठ गया और इसकी मदद करने लगा। इस दौरान मुझे अपना दिल धड़कता हुआ महसूस हो रहा था। रेत से एक इंसानी खोपड़ी और कुछ हड्डियाँ निकली थीं। ये खोपड़ी किसी इंसान की है, मैंने खौफजदा लहजे में कहा। सागर, इस सहरा में अक्सर तूफान आते रहते हैं। कुछ तूफान इतने शदीद होते हैं कि जो भी चीज़ तूफान की जद में आती है वो रेत में दब जाती है। लगता है यहाँ से कोई मुसाफिर गुजर रहा था कि अचानक तूफान आ गया और वो इसमें दब गया, खुशबू ने अंदाज़ा लगाते हुए कहा। अगर तूफान आ गया तो हम क्या करेंगे? मैंने परेशानी से कहा। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुरा दी और बोली, तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें कुछ नहीं होगा। इसकी बात से मुझे काफ़ी हौसला मिला और उठकर इसके साथ चलने लगा।
खुशबू, तुम इतनी आसानी से कैसे रेत पर चल रही हो? मैंने पूछा तो खुशबू ने मुझे एक नज़र गौर से देखा और कहा, मैं अक्सर ऐसे सहराओं में आती जाती रहती हूँ, इसलिए मुझे आदत हो गई है। अब मैं रेत पर भी तेज तेज चल सकती हूँ। बस सागर, थोड़ी और हिम्मत करो। तुम इस सायादार दरख्त के नीचे जाकर आराम कर लेना, यहाँ तो धूप भी बहुत है। खुशबू ने एक दरख्त की तरफ इशारा करते हुए कहा और मैं हिम्मत करके उठ गया और इसके साथ चलते हुए इस दरख्त के पास पहुंच गया। तुम्हें भूख लग रही है सागर? खुशबू ने मेरी तरफ देखते हुए पूछा। हाँ, मेरा भूख से बुरा हाल है और प्यास की वजह से मेरे होंठ खुश्क हो गए हैं, मैंने कहा और वहाँ लेट गया। मैं अभी खाना मंगवाती हूँ। ये कहकर खुशबू उठ खड़ी हुई और मुंह में कुछ पढ़कर फूंक मारी तो मुझे वहाँ एक साया दिखाई दिया। खुशबू ने ही मंत्र पढ़कर इसे बुलाया था और इससे कुछ कह रही थी जो मुझे समझ नहीं आ रहा था। वो साया गायब हो गया और खुशबू मेरे पास आ बैठी। खुशबू, तुम्हारे पास ताकतें हैं तो फिर तुम खुद क्यों नहीं हशाम को मार देती? मैंने उठकर बैठते हुए कहा। सागर, मैं ऐसा नहीं कर सकती। मैंने कई बार इसे मारने की कोशिश की थी लेकिन मैं नाकाम रही। मैं जब भी इसे मारने जाती हूँ तो मेरा जिस्म जलना शुरू हो जाता है। मुझे ऐसा महसूस होता है कि किसी ने मेरे ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगा दी हो। जब मैं इससे दूर होती हूँ तो मैं बिल्कुल ठीक हो जाती हूँ। मैंने कई बार इसे मारने की कोशिश की लेकिन हमेशा नाकाम रही। मैंने इसे मारने के लिए और भी चालें चली लेकिन मेरी हर चाल नाकाम हो गई। अब तुम मेरे साथ हो तो मुझे लग रहा है कि हम इसे खत्म कर लेंगे। खुशबू ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। खुशबू, मैं हल पर तुम्हारे साथ हूँ। हम दोनों मिलकर इसके साथ लड़ेंगे और इसका नाम तक इस दुनिया से खत्म कर देंगे। मैं पुरजोश लहजे में कहा। मेरी बात सुनकर वो बोली, सागर, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। तुम बहुत ही बहादुर हो। मैंने तुम्हारे जैसे बहादुर शख्स को आज तक नहीं देखा। खुशबू ने मुस्कुराते हुए कहा। मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि मुझे वो साया अपने पास दिखाई दिया जिससे कुछ देर पहले खुशबू ने बुलाया था। इस साए के हाथ में खाने की एक ट्रे थी। इसने वो ट्रे खुशबू को दी और खुद गायब हो गई। सागर, खाना खाओ। इसने ट्रे मेरी तरफ बढ़ाई। आओ ना, तुम भी मेरे साथ खाना खाओ। मैंने कहा तो खुशबू मेरे सामने आ बैठी और मेरे साथ खाना खाने लगी। खाना बहुत ही लजीज था। खाना खाने के बाद मैं लेट गया जबकि खुशबू बेचैनी से इधर उधर टहलने लगी। वो परेशान सी लग रही थी। इसका चेहरा मुरझाया हुआ था। मुझे इससे परेशानी हो रही थी। ये परेशानी देखी नहीं जा रही थी। मैं बेचैन सा हुआ और उठा। कोई परेशानी है खुशबू? मैंने बेताबी से पूछा। मेरी बात सुनकर इसने एक आह सी भरी। सागर, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। ऐसे लग रहा है कि कुछ होने वाला है। ये सहरा कोई आम सहरा नहीं है बल्कि ये सहरा बहुत खौफनाक है। इसमें कोई ताकत। खुशबू ने इतना ही कहा था कि वहां से किसी के मुस्कुराने की आवाज गूंज उठी। आवाज किसी लड़की की थी। कौन हो तुम? मेरे सामने आओ, खुशबू ने आवाज सुनते ही कहा। जवाब में मुस्कुराहट बिखरी। ठीक है, तुम मेरे सामने ना आओ, मैं खुद ही तुम्हें देख लेती हूँ। ये कहकर खुशबू ने आंखें बंद कर ली और मुंह में कुछ पड़ने लगी। दूर, बहुत दूर से एक रेत का तूफान मुझे अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। तूफान की शिद्दत बहुत ही तेज थी। मुझे ऐसा लग रहा था ये तूफान हमें भी बहाकर ले जाएगा। खुशबू, रेत का तूफान आ रहा है, मैंने चीख कर कहा तो खुशबू ने अपनी आंखें खोल दी। इसने एक नज़र तूफान की तरफ देखा जो तेजी के साथ हमारी तरफ बढ़ रहा था। खुशबू ने अपना हाथ हवा में लहराया तो इसके हाथ में एक तेजदार आला था। इसने जोर से तूफान की तरफ फेंका और मेरा हाथ पकड़ लिया। इसने कुछ पढ़ा
تو تیز ہوا کے جھونکے ہم سے ٹکرائے اور ہم ہوا میں اڑنے لگے۔ ہم کافی بلندی پر تھے۔ نیچے صحرا میں طوفان نے تباہی مچائی ہوئی تھی۔ وہ جو کوئی بھی تھی بہت ہی خطرناک تھی۔ اس کے پاس کوئی بہت بڑی طاقت تھی۔ میں نے اسے دیکھنے کے لیے منتر پڑھا تو وہ مجھے دکھائی نہ دی۔ بڑی چالاک تھی، طوفان کی شکل میں ہماری طرف بڑھ رہی تھی، لیکن میں اسے نہ دیکھ سکی۔ شکر ہے کہ تم نے مجھے بتا دیا، ورنہ میں اگر کچھ دیر اور آنکھیں بند کیے رکھتی تو وہ طوفان ہمیں بہا کر لے جاتا اور ہم ریت کے نیچے دب جاتے۔ خوشبو نے میری طرف دیکھ کر کہا۔ ہم بھی ہوا میں اڑ رہے تھے۔ خوشبو، ہو سکتا ہے کہ وہ تمہاری دوست کرن ہو، میں نے اندازہ لگایا۔ نہیں، وہ کرن نہیں تھی۔ تو پھر کون تھی؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ یہ تو میں بھی نہیں جانتی کہ وہ کون تھی، لیکن تھی بہت طاقتور۔ اس کے پاس کوئی بہت بڑی طاقت تھی۔ تم نے دیکھا تھا کہ وہ کتنے بڑے طوفان کی شکل میں ہماری طرف بڑھ رہی تھی۔ یہاں تو ہر کوئی میرا دشمن ہے۔ ابھی حشام سے جان بچاتی پھر رہی ہوں کہ ایک اور دشمن بن گئی۔ خوشبو نے پریشانی سے کہا۔ خوشبو، تم فکر نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ میں نے اسے دلاسا دیا تو وہ مسکرا دی۔ پھر ہمارے درمیان کوئی بات نہ ہوئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم ایک وادی میں اترے۔ وادی بہت ہی خوبصورت تھی۔ آج سے پہلے ایسی خوبصورت جگہ میں نے نہیں دیکھی تھی۔ میں حیران نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ ساگر، یہ جو تم دیکھ رہے ہو یہ کرن کی وادی ہے۔ بوڑھا حشام ہمیں یہیں سے ملے گا، خوشبو نے چلتے ہوئے کہا۔ ہو سکتا ہے اس وقت وادی میں نہ ہو، میں نے اندازہ لگایا۔ ہاں، شاید تم ٹھیک کہتے ہو، میں ابھی دیکھتی ہوں کہ اس وقت کہاں ہے۔ خوشبو نے رک کر کہا اور اپنا ہاتھ منہ کے سامنے رکھ کر کچھ پڑھنے لگی۔ اس کے ہاتھ پر ایک عکس نمودار ہوا۔ عکس کسی بوڑھے کا تھا۔ وہ ایک کمرے میں کھڑا کچھ پڑھ رہا تھا۔ اس منظر کو دیکھ کر خوشبو کے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ کیا ہوا خوشبو؟ میں نے پوچھا۔ تمہارے پاس بہت اچھا موقع ہے۔ حشام اس وادی میں ہے اور وہ اس وقت کوئی چلہ کرنے میں مصروف ہے۔ اگر تم اس کو چلے کے دوران ہی مار دو تو وہ تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ اگر اس نے چلہ توڑا تو ابھی اس کی تمام طاقتیں ضائع ہو جائیں گی۔ خوشبو نے بتایا تو میں خوش ہو گیا۔ پھر جلدی چلو نا، یہ نہ ہو کہ اس کے چلے کا ٹائم ختم ہو جائے۔ میں نے بےتابی سے کہا۔ ہاں ہاں چلو، خوشبو نے خوشی سے کہا اور تیز تیز چلنے لگی۔ میں بھی اس کے پیچھے پیچھے تیز قدموں سے چل رہا تھا اور وہ مجھے لیے حویلی میں داخل ہو گئی۔ سامنے ہی ایک کمرے میں حشام کھڑا چلا کر رہا تھا۔ یہ لو ساگر، حشام کو مار دو، خوشبو نے کہا تو میں نے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک خنجر چمک رہا تھا۔ میں حیران نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ خنجر تھوڑی دیر پہلے تو خوشبو کے ہاتھ میں نہیں تھا۔ ساگر، کیا سوچ رہے ہو؟ مار ڈالو اسے، مجھے تکلیف ہو رہی ہے، میرا جسم اندر ہی اندر جل رہا ہے، خوشبو نے گھبرا کر کہا۔ میں نے خوشبو سے خنجر لیا۔ حشام خوف زدہ نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کا چہرہ موت کے خوف سے زرد ہو رہا تھا۔ وقت ضائع مت کرو، مار ڈالو اسے، خوشبو کی درد بھری آواز میرے کانوں سے ٹکرائی تو میں نے ایک ہی وار سے حشام کی گردن جدا کر دی۔ اس کے حلق سے ایک درد بھری چیخ فضا میں گونجی اور وہ گر کر تڑپنے لگا۔ اس کی گردن کٹ چکی تھی اور خون بہہ بہہ کر فرش کو سرخ کر رہا تھا۔ اس کے گلے سے غراہٹ کی آوازیں اب بھی نکل رہی تھیں۔ پھر آہستہ آہستہ اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ اس کی آنکھیں خوشبو پر جمی ہوئی تھیں، جیسے وہ اس سے کہہ رہا ہو کہ تم نے اچھا نہیں کیا حشام، میں نے تم سے کتنی معافیاں مانگی تھی لیکن تم نے میری ایک نہ سنی۔ دیکھ لیا آج اپنا انجام، میں تم سے نفرت کرتی ہوں، میرے دل میں تمہارے لیے صرف نفرت ہے۔
تم نے مجھ سے میری ماں، میرا باپ سب چھین لیا۔ میرے والدین کس حال میں ہوں گے میں نہیں جانتی۔ تم نے مجھے ان کی محبت سے بھی محروم کر دیا۔ میں جب بھی اپنے والدین کے پاس جانا چاہتی تو تم مجھے منع کر دیتے تھے۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ خوشبو غصے سے بولے جا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھیں۔ کچھ دیر تڑپنے کے بعد حشام ٹھنڈا ہو گیا۔ ساگر، تم نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ اب جو درد روزانہ رات کو میری ہڈیوں میں، جسم میں اٹھتا ہے، مجھے اس سے نجات مل گئی ہے۔ تم نے حشام کو مار کر نہ صرف مجھ پر بلکہ پوری انسانیت کو اس ظالم سے بچا لیا ہے۔ خوشبو نے خوشی سے کہا، یہ تو میرا فرض تھا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا ساگر، تم دوسرے کمرے میں جا بیٹھو، میں اس کی لاش دور پھینک کر آتی ہوں۔ خوشبو نے میرے طرف بغور دیکھتے ہوئے کہا، خوشبو، تم مجھ سے ایک وعدہ کرو۔ میں نے محبت بھرے لہجے میں کہا، کیسا وعدہ؟ خوشبو نے حیران ہو کر کہا، یہ کہ تم آئندہ کبھی کسی کو قتل نہیں کرو گی، اور نہ ہی انسانی خون پیو گی، اور نہ کبھی کسی انسان کا گوشت کھاؤ گی۔ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میری بات سن کر اس کا چہرہ مرجھا سا گیا، لیکن پھر مسکرائی اور بولی، ساگر، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ آئندہ کسی کو بھی قتل نہیں کروں گی، اور نہ ہی انسانی خون پیوں گی، اور نہ ہی انسانی گوشت کھاؤں گی، بلکہ جیسا تم کہو گے میں ویسا ہی کروں گی۔ خوشبو کی ان باتوں نے میرا دل جیت لیا۔ خوشبو، تم بہت ہی اچھی ہو۔ میں اسے گہری نظروں سے دیکھ کر بے اختیار بول اٹھا، اچھا اب بس کرو میری تعریفیں۔ میں اچھی نہیں ہوں، بہت بری ہوں۔ میں نے کتنی معصوم جانوں کی قاتل ہوں۔ وہ روحانسی ہو کر بولی، خوشبو، جو ہو گیا سو ہو گیا، اور ویسے بھی صبح کا بھولا اگر شام کو گھر لوٹ آئے تو اس کو بھولا نہیں کہتے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا ساگر، میں حشام کی لاش پھینک کر آتی ہوں۔ اتنا کہہ کر اس نے لاش کو کندھوں پر اٹھا لیا اور باہر کی طرف چل دی۔ میں اسے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا اور اس کی طاقت پر حیران بھی ہو رہا تھا۔ بہرحال میں دوسرے کمرے میں آ گیا۔ کمرے کی سجاوٹ نہایت ہی عمدہ انداز سے کی گئی تھی۔ کمرے میں موجود ہر چیز میں ہیرے لگے ہوئے تھے۔ یہ ایک خواب کی سی کیفیت لگ رہا تھا۔ وہ چھت کے ساتھ لٹکے ہوئے فانوس کو گہری نظروں سے دیکھنے لگا۔ اچانک ہی وہاں کسی لڑکی کے کہکہے گونجنے لگے۔ میں ان کہکہوں کو پہچاننے کی کوشش کرنے لگا۔ یہ کہکہے خوشبو کے نہیں تھے۔ کون ہو تم؟ میں نے گھبرا کر کہا۔ میرے سامنے دھواں پھیلنے لگا۔ دھواں دیکھ کر میں اٹھ کھڑا ہوا۔ دھواں آہستہ آہستہ ایک وجود بننے لگا۔ میری نظریں اس پر جمی ہوئی تھی۔ اس دھوئیں نے ایک لڑکی کا وجود اختیار کر لیا تھا، جسے دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ وہ حسن کی ملکہ تھی۔ اس کی رنگت دودھ کی طرح سفید تھی۔ سنہری بال کمر تک آ رہے تھے۔ موٹی بھویں براؤن آنکھوں میں ایک چمک تھی۔ قدرتی گلابی رخسار اور دائیں آنکھ کے نیچے ایک چھوٹا سا تل چمک رہا تھا۔ نیلے آسمانی رنگ کے لباس میں وہ پرستان کی پری لگ رہی تھی۔ حسن کے مقابلے میں وہ خوشبو سے کئی گنا خوبصورت تھی۔ میں ٹکٹکی باندھے اسے دیکھ رہا تھا۔ مجھے کچھ ہوش نہ رہا تھا۔ میں مکمل طور پر اس کے حسن میں ڈوبا ہوا تھا۔ ساگر، اس کی شیریں آواز گونجی تو میں خیالوں کی دنیا سے لوٹ آیا۔ ساگر، میں کرن ہوں، بیٹھو۔ اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ میں کچھ کہے بغیر بیٹھ گیا۔ وہ بھی دوسری طرف رکھی ہوئی ایک کرسی پر بیٹھ گئی اور میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگی۔ بہت حسین اور دیدہ زیب مسکراہٹ تھی۔ وہ گہری نظروں سے میرا جائزہ لے رہی تھی۔ ساگر، اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا۔ ساگر، اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا۔ مسکراتی رہا کریں۔ آپ کے چہرے پر
مسکراہٹ بہت اچھی لگتی ہے، میں نے اس کی بات کاٹ کر کہا۔ وہ ہلکا سا ہنسی۔ ساگر، میں تمہیں کسی دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتی۔ جب میں نے تمہیں دیکھا تو میں اپنا دل دے بیٹھی، روز تمہیں دیکھنے کے لیے جاتی۔ میرے دل میں کئی بار یہ خواہش جگی کہ میں تمہارے ساتھ بیٹھوں اور ایک دوسرے سے باتیں کریں۔ اس دن حشام نے مجھے تمہیں مارنے کے لیے بھیجا تھا، لیکن میں نے تمہیں دیکھا تو مجھے تم سے محبت ہو گئی۔ میرا دل تمہاری طرف کھینچا چلا جانے لگا۔ میں واپس آ گئی اور حشام سے کہہ دیا کہ میں تمہیں نہیں ماروں گی، اور اگر تم نے بھی اسے مارنے کی کوشش کی تو میں تمہاری دشمن بن جاؤں گی۔ میں یہ بھی بھول جاؤں گی کہ تم میرے دوست ہو۔ اگر تم نے چھپ کر بھی اس پر وار کیا تو میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی اور تمہاری ساری حقیقت بستی والوں کو بتا دوں گی۔ پھر تم خود ہی سوچ لو کہ بستی والے تمہارے ساتھ کیسا سلوک کریں گے، وہ تمہیں زندہ جلا دیں گے۔ میری بات سن کر حشام خوف زدہ ہو گیا۔ اس نے مجھ سے وعدہ کر لیا کہ وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ جب مجھے یہ پتا چلا کہ تم خوشبو کے ساتھ یہاں آ رہے ہو تو میرا دل خوش ہو گیا، لیکن یہ بات میں نے حشام سے نہیں کہی تھی کہ تم اسے مارنے کے لیے آ رہے ہو۔ اگر اسے پتہ چل جاتا وہ تمہیں راستے میں ہی ختم کر دیتا، لیکن میں ایسا ہرگز نہیں چاہتی تھی، بلکہ میں چاہتی تھی کہ حشام تمہارے ہاتھوں مر جائے، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ ہمارے درمیان کوئی رکاوٹ ڈالے۔ میں اسے خود بھی مار سکتی تھی، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ مجھے پتا تھا کہ اگر میں نے حشام کو مار دیا تو پھر تم یہاں نہیں آؤ گے، میں تمہیں بھی یہاں لا سکتی تھی، لیکن مجھے پتا چلا کہ تم خود یہاں آ رہے ہو۔ تب سے اب تک میں تمہارا انتظار پل پل میں کر رہی ہوں۔ کرن اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہو گئی اور میں ایک خوشگوار سی سانس لے کر رہ گیا۔ کرن، تم بہت ہی خوبصورت ہو، تمہاری باتیں سن کر میرا دل خوش ہو گیا ہے۔ میں بھی تم سے محبت کرنے لگا ہوں، میں نے پیار بھرے لہجے میں کہا۔ ساگر، تم نے مجھے بہت بڑی خوشی دی ہے، تم مجھ سے محبت کرنے لگے ہو، یہ کہہ کر تم نے میرا دل خوش کر دیا ہے۔ یہ خوشی میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہے۔ آج سے پہلے مجھے جتنی بھی خوشیاں ملی ہیں، یہ سب سے بڑی خوشی ہے۔ میں تمہیں اتنی محبت دوں گی کہ تم خود کو بھول جاؤ گے۔ میں اپنی ساری زندگی تمہاری باہوں میں گزارنا چاہتی ہوں۔ تم نے مجھے اپنی محبت دے کر مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ اب میں تم سے کبھی کچھ نہ چھپاؤں گی، تمہیں خوشبو کے بارے میں سب کچھ بتا دوں گی۔ اگر تم مجھ سے محبت نہ بھی کرتے، میں تمہیں خوشبو کی حقیقت بتا دیتی۔ کرن نے خوشی سے بھرپور لہجے میں کہا۔ خوشبو نے مجھے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا ہے۔ اس کی داستان بہت ہی دکھ بھری ہے، مجھے اس سے بہت ہمدردی ہے، اور اب تو اس نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ انسانی خون اور گوشت نہیں کھائے گی اور نہ ہی مردہ بچوں کو قبروں سے نکال کر کھائے گی۔ اس کے جسم سے انسانی گوشت کی تڑپ ختم ہو چکی ہے، اب وہ پھر سے اپنی اصلی زندگی کی طرف لوٹ آئے گی۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ساگر، تم بہت بھولے ہو، کرن نے کہا۔ اس نے تم سے جھوٹ بولا ہے، وہ جو وعدہ اس نے تم سے کیا ہے وہ وعدہ وہ توڑ چکی ہے۔ اس نے تم کو بے وقوف بنایا ہے، وہ بہت چالاک ہے۔ اس نے تمہارے ہاتھوں حشام کو قتل کروا کے اپنے آپ کو اس سے آزاد کر لیا ہے، اور اب بھی خون کی پیاسی ہے۔ اس کے دل میں انسانی گوشت کی تڑپ اب بھی ہے، خون کی پیاسی بھی۔ اگر تم نے اس کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو وہ تمہیں بھی مار دے گی، لیکن میں اسے ایسا ہرگز نہیں کرنے دوں گی۔ کرن نے اٹل لہجے میں کہا۔ کرن، تم یہ کیا کہہ رہی ہو؟
खुशबू मुझे धोखा नहीं दे सकती। इसकी खातिर तो मैंने अपनी जान को खतरे में डाला था। मैंने गमज़दा लहजे में कहा, सागर, अगर तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं है तो अपनी आंखों से देख लो। खुशबू हशाम की लाश को फेंकने नहीं बल्कि इसका गोश्त खाने गई है, किरण ने उठते हुए कहा। मैं ये सुनकर हैरान सा रह गया और मैं भी उठ गया और इसके साथ बाहर की तरफ चल दिया। वो हवेली से निकलकर एक तरफ चलने लगी। इसके चलने की रफ्तार बहुत तेज थी। हम हवेली से काफी दूर निकल आए थे। वो चलते चलते अचानक ही एक जगह रुक गई। इसके सामने एक खाई थी। वो देखो सागर, करने नीचे का इशारा किया, जहां खुशबू हशाम के गोश्त को नोच नोच कर खा रही थी। वो इस वक्त किसी चुड़ैल से कम नहीं लग रही थी। खुशबू को इस तरह देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। गुस्से से मेरा चेहरा सुर्ख हो गया। मुझे खुशबू से ये उम्मीद न थी। मेरी ये हालत देखकर किरण घबरा गई। चलो सागर, किरण ने कहा और मेरा बाजू पकड़कर मुझे हवेली में ले आई। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। मेरा दिल कर रहा था कि खुशबू को जान से मार दूं। सागर, हौसला रखो, किरण ने मेरे कंधे पर हाथ रख कर कहा। किरण, खुशबू ने मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा किया है। वो बहुत बेवफा है, एहसान फरामोश, मैंने रोते हुए कहा। सागर, तुमको किरण ने अभी इतना ही कहा था कि खुशबू अंदर दाखिल हुई। इसका चेहरा और कपड़े बिल्कुल साफ थे। इसको देख के ये अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि वो कुछ देर पहले किसी का गोश्त नोच नोच कर खा रही थी। मुझे और किरण को एक साथ देखकर घबरा सी गई। इसके चेहरे पर गहरी परेशानी छा गई। सागर, तुम क्यों रो रहे हो? खुशबू ने पूछा, लेकिन मैं कुछ न बोला। किरण, तुम सागर से मिल चुकी हो? ये सागर है। हाँ, खुशबू ने किरण से मुखातिब होकर कहा। खुशबू, अपने चेहरे से मासूमियत की चादर उतार दो। मैं तुम्हारी हकीकत जान गया हूँ। तुमने हशाम की लाश खा ली है ना? तुमने मेरे साथ धोखा किया है ना? तुम्हें मरना पड़ेगा। मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। तुम्हें जीने का कोई भी हक नहीं। तुम कातिल हसीना हो, कातिल हो। मैं गुस्से से कहता हुआ उठ खड़ा हुआ। हा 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 हा। तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, बल्कि आज तुम्हें मरना होगा और फिर मैं और किरण तुम्हारा खून पिएंगे। खुशबू ने कहकर लगा कर कहा तो मैं कांप उठा। खुशबू, तुम सागर को कुछ नहीं कहोगी। ये मेरी मोहब्बत है। अगर तुमने इसको छूने की कोशिश भी की तो मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूंगी, किरण ने गुर्राते हुए कहा। तो अब तुम मुझे मारोगी? खुशबू मुस्कुराते हुए बोली। हाँ, किरण चीखी। किरण, तुम रास्ते से हट जाओ। मैं जो हशाम का खून पिया है, इस वजह से इसकी तमाम ताकतें मेरे अंदर आ चुकी हैं। अब मैं वो खुशबू नहीं रही जो सबसे डरती थी। मैं अब कमज़ोर नहीं हूँ। मेरी ताकतें तुमसे ज़्यादा हैं, खुशबू ने फ़ख्र से कहा। खुशबू, अगर हशाम के अलावा किसी और जादूगर की ताकतें भी हासिल कर लो तो भी तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकती, किरण ने गुस्से में कहा। किरण, इतना गरूर ना कर अपने आप पर। मैं तुमसे नहीं डरती। अपना ये गुस्सा किसी और को दिखाना, खुशबू ने कहा और आगे बढ़कर किरण को एक धक्का दिया। किरण लड़खड़ाती हुई दूर जा गिरी। खुशबू, तुमने मुझे धक्का देकर अपनी मौत को आवाज़ दी है। ये कहकर किरण उठ खड़ी हुई और उछलकर खुशबू को दबोच लिया। खुशबू इसके हमले के लिए तैयार न थी, लिहाजा नीचे जा गिरी। किरण ने छलांग लगाई और खुशबू के पास जा पहुंची और खुशबू को बालों से पकड़कर इसका मुंह को दीवार के साथ मारने लगी। खुशबू लहूलुहान हो चुकी थी। इसके मुंह से गंदा स्याह खून बहने लगा।
خوشبو درد کی شدت سے چیخ رہی تھی۔ اچانک ہی خوشبو نے کرن کو ٹانگ سے پکڑ کر دور پھینکا اور اس کے بالوں سے پکڑ لیا۔ کرن بے بس ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں۔ کرن کوشش کر رہی تھی کہ خوشبو اس کے بال چھوڑ دے، لیکن خوشبو کسی بھی طرح اس کے قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ پھر اچانک ہی کرن نے اپنے لمبے ناخنوں والا ہاتھ خوشبو کے پیٹ میں دے مارا۔ خوشبو کی ایک چیخ فضا میں بلند ہوئی اور اس کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ کرن نے دھکا دے کر خوشبو کو گرایا۔ خوشبو تڑپ رہی تھی، اس کی درد بھری چیخیں اب بھی وہاں گونج رہی تھیں۔ اس کے پیٹ سے خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ کرن نے کچھ پڑھ کر پھونکا تو وہاں ایک نہایت ہی بھیانک شکل والا بھوت آ گیا، جس کا جسم کالا سیاہ تھا اور اس کے منہ پر کالے سیاہ لمبے بال تھے۔ آنکھیں انڈے کی طرح تھیں۔ کالے بھوت، اس کی لاش یہاں سے لے جاؤ اور پھینک دو کسی کنویں میں۔ کرن نے اسے حکم دیا اور سر جھکا لیا۔ خوشبو کی لاش اٹھا کر وہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ میں اس ساری صورتحال سے کافی خوفزدہ ہو چکا تھا۔ خوف سے میرے چہرے کی رنگت بھی تبدیل ہو رہی تھی۔ اب تو مجھے کرن سے بھی خوف آنے لگا تھا۔ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ کرن اب مجھے بھی مار دے گی۔ کرن نے میری طرف دیکھا اور میں کانپ اٹھا۔ خوف سے میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ کرن کی آنکھیں سرخ انگاروں کی طرح تھیں۔ میں نے ڈر کے مارے اپنے قدم پیچھے ہٹائے۔ مجھے اس طرح پیچھے ہٹتا دیکھ کر کرن گھبرا سی گئی۔ ارے ساگر، تم مجھ سے کیوں ڈر رہے ہو؟ میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی۔ تم تو میری محبت ہو۔ کوئی اپنی محبت کو نقصان پہنچا سکتا ہے؟ اس کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے، وہ کبھی بھی اپنی محبت کو تکلیف نہیں دے سکتا۔ میں تمہاری خاطر خود کو تو نقصان پہنچا سکتی ہوں، لیکن تمہیں کوئی نقصان نہیں ہونے دوں گی۔ کرن نے آگے بڑھ کر مجھے حوصلہ دیا۔ کرن، یہ تم نے کیا کیا؟ میں نے پریشانی میں کہا۔ دیکھو ساگر، اگر میں خوشبو کو نہ مارتی تو وہ تمہیں مار دیتی۔ میں نے اپنی محبت کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ کرن روحانسی ہو کر بولی، ہاں کرن، تم ٹھیک کہتی ہو۔ اگر تم اسے نہ مارتی تو وہ مجھے مار دیتی۔ وہ بہت ظالم تھی۔ اگر وہ زندہ ہوتی تو ہمیں بھی کبھی نہ ملنے دیتی، کیونکہ وہ محبت کرنے والوں کی دشمن ہے۔ میرے منہ سے یہ باتیں سن کر کرن بہت خوش ہوئی اور بولی، ساگر، مجھے تمہاری یہ باتیں بہت ہی اچھی لگتی ہیں۔ میرا دل کرتا ہے کہ تم بولتے جاؤ اور میں سنتی جاؤں۔ کرن نے مسکراتے ہوئے کہا، کرن، تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو۔ تمہاری باتیں اس سے بھی زیادہ اچھی ہیں۔ تمہاری انہی باتوں نے مجھے تمہارا دیوانہ بنا لیا ہے۔ میں نے محبت بھرے لہجے میں کہا تو کرن خوشی سے جیسے جھوم گئی۔ اچھا آؤ ساگر، میں تمہیں اپنی وادی کی سیر کرواتی ہوں، کرن نے کہا اور میرا ہاتھ تھام لیا اور باہر لے آئی۔ مجھے پوری وادی میں گھمایا۔ وادی بہت ہی خوبصورت تھی۔ رات کا اندھیرا ہر طرف پھیل چکا تھا۔ روشنی، چاند کی روشنی میں وادی بہت ہی خوبصورت منظر پیش کر رہی تھی۔ وادی کے درمیان میں چمکتی ہوئی حویلی انتہائی خوبصورت دکھائی دے رہی تھی، لیکن حویلی کے اوپر لگی ہوئی کھوپڑی بہت ہی بھیانک لگ رہی تھی۔ کھوپڑی کی آنکھوں میں دو چمکتے ہوئے ہیرے کھوپڑی کو خوفناک بنا رہے تھے۔ کرن، یہ کھوپڑی تم نے حویلی کے اوپر کیوں لگا رکھی ہے؟ میں نے چلتے چلتے پوچھا۔ اس وقت پوری وادی گھوم کر ہم دونوں واپس حویلی میں آ رہے تھے۔ میری بات سن کر وہ مسکرائی اور کہا، ساگر، یہ کھوپڑی میں نے خوبصورتی کے لیے لگا رکھی ہے۔ کرن کی بات سن کر میں ہنسنے لگا، کیونکہ اس نے بات بہت ہی عجیب کہی تھی، جبکہ میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ کھوپڑی حویلی کو نظر بد سے بچانے کے لیے لگا رکھی ہوگی۔ میری ہنسی رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اپنی گردن گھمائی
और मेरी तरफ देख कर बोली, तुम इतना क्यों हंस रहे हो? तुमने ये खोपड़ी खूबसूरती के लिए सजा रखी है? खूबसूरती के लिए लगाई है? मैंने हंसते हुए कहा। खोपड़ी की वजह से हंस रहे हो? हाँ यार, मैंने कहा तो किरण भी मेरे साथ कह लगाने लगी। हम हवेली में वापस आए तो मुझे हवेली में काले स्याह साए इधर उधर उड़ते हुए नजर आ रहे थे। ये देखकर मैं कांप सा गया कि वो साए अपनी सुर्ख अंगारा आंखों से मुझे ही घूर रहे थे। किरण, क्या तुम्हें भी काले स्याह सुर्ख अंगारा आंखों वाले साए इधर उधर उड़ते हुए नजर आ रहे हैं? मैंने खौफजदा लहजे में कहा। हाँ सागर, ये साए नजर आ रहे हैं मुझे, लेकिन तुम्हें खौफजदा होने की कोई ज़रूरत नहीं। ये सब मेरे मुलाजिम है। ये हवेली की हिफाजत के लिए इधर उधर उड़ रहे हैं। इन्हें मैंने इन्हीं के काम पे लगाया है। अगर रात को कोई हवेली पर हमला करे तो ये उसे मार देते हैं, लेकिन ये तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। मुझे तफसील बताते हुए किरण ने बताया। किरण, इनकी शक्लें कितनी खौफनाक हैं, तुम्हें इनसे खौफ नहीं आता? मैंने कहा, नहीं सागर, मुझे इनसे खौफ नहीं आता। मैंने तो इससे भी ज़्यादा खौफनाक शक्लें देख रखी हैं। किरण ने कहा तो मैं बहुत शर्मिंदा हुआ। मैं किरण से नज़रें नहीं मिला रहा था। अच्छा छोड़ो इन बातों को, आओ तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखाऊं, किरण ने कहा और एक कमरे में दाखिल हो गई। मैं भी इसके पीछे पीछे कमरे में दाखिल हो गया। कमरा अंदर से इंतहाई खूबसूरत था। कमरे में मौजूद हर चीज़ बहुत आला थी। अच्छा, मैं चलती हूँ, मेरा दिल तुमसे बातों का ख्वाहिशमंद है, लेकिन मैंने एक चिल्ला करना है जो मैंने शुरू कर रखा हुआ है। वो चिल्ला बहुत ही अहम है। तुम्हें तो नींद आ रही होगी, किरण ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, मुझे बहुत सख्त नींद आ रही है। कल रात भी ठीक तरह से नहीं सो पाया हूँ, मैंने बताया। अच्छा, तो सो जाओ, मैं चलती हूँ, सुबह बात होगी। ये कहकर किरण बाहर चली गई और मैं हैरानगी से कमरे में मौजूद चीज़ों को देखने लगा। मुझे ये सब ख्वाब लग रहा था, जो हवेली में मैंने ख्वाब में भी नहीं देखी थी। ऐसा खूबसूरत कमरा और हवेली जो मैंने कभी ख्वाब में भी ना देखी थी। मैं बेड पर आकर लेट गया और किरण के बारे में सोचने लगा। इसका मुस्कुराता हुआ चेहरा अब भी मेरी आंखों के सामने घूम रहा था। किरण ने मेरे दिल में मोहब्बत की आग लगा दी थी, वरना इससे पहले तो मैं मोहब्बत को फजूल समझता था। मोहब्बत में मरने वालों को पागल कहता था, लेकिन मुझे तो आज पता चला कि मोहब्बत क्या होती है। न जाने कब मेरी आंख लग गई। मैं ख्वाब में क्या देखता हूँ कि एक जंगल में खड़ा हूँ। अचानक ही मुझे एक लड़की दिखाई देती है जो एक तरफ चली जा रही थी। इसने अभी तक मुझे नहीं देखा था, या फिर वो जानबूझकर अनजान बन रही थी। मैं भी ये नहीं जानता था कि वो कौन थी, क्योंकि वो आगे चल रही थी और मैं इसके पीछे पीछे चल रहा था। इसने एक दफ़ा भी पीछे मुड़कर नहीं देखा था। कभी इसकी रफ्तार तेज हो जाती तो कभी आहिस्ता। कई दफ़ा ये सोचकर मेरे कदम रुक गए कि मैं इसके पीछे क्यों जा रहा हूँ। मेरी मंजिल तो कोई और है, लेकिन फिर भी न जाने क्यों इसके पीछे ही जा रहा था। अचानक ही वो पीछे मुड़ी तो मैं कांप गया। खौफ से मेरा बदन पसीना पसीना हो गया। वो कोई और नहीं बल्कि खुशबू थी। इसकी आंखें सुर्ख थीं। वो मुझे ऐसे घूर रही थी कि जैसे वो अभी मेरा खून अपनी प्यासी रगों में उतार देगी। वो बोली, सागर, तुम क्या समझते थे मैं मर गई हूँ? लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं अभी भी जिंदा हूँ। तुम्हें देख सकती हूँ और तुम्हें छू भी सकती हूँ। आज मैं तुम्हारी मौत बन जाऊंगी। पहले तो किरण ने तुम्हें बचा लिया था, लेकिन अब वो यहाँ नहीं है।
کیونکہ اسے میں ختم کر چکی ہوں۔ میں نے اسے مار دیا ہے۔ مجھے پتا تھا کہ اگر میں نے تمہیں مارنے کی کوشش کی تو کرن تمہیں بچا لے گی، اس لیے میں نے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ وہ میرے راستے کی دیوار تھی، میں نے اسے گرا دیا ہے۔ اب تمہاری باری ہے، تمہارے خون سے اپنی پیاس بجھاؤں گی۔ ہا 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 ہا۔ خوشبو کہکا لگا کر میری طرف بڑھنے لگی۔ میں وہاں سے بھاگنا چاہتا تھا لیکن بھاگ نہ سکا۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کسی نے میرے پاؤں جکڑ لیے ہوں۔ خوشبو خوفناک انداز سے چلتی ہوئی میرے پاس آئی۔ وہ دونوں ہاتھوں سے میرا گلا دبانے لگی۔ مجھے اپنی سانسیں رکتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ اس کے ساتھ ہی میرا خواب ٹوٹ گیا اور میں اٹھ بیٹھا۔ مجھے اپنے ارد گرد سے بھی خوف محسوس ہو رہا تھا۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ مجھے اپنے دل کے دھڑکنے کی آواز بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ اوف، کتنا بھیانک خواب تھا! میں بڑبڑایا اور اپنے چہرے پر آئے ہوئے پسینے کو ہاتھ سے صاف کرنے لگا اور پھر دوبارہ لیٹ گیا۔ اس کے بعد میں نے سونے کی بہت کوشش کی لیکن میں سو نہ سکا۔ ایک دل کیا کہ اٹھ کے باہر چلا جاؤں لیکن ان خوفناک سایوں کا سوچ کر میں باہر نہ گیا۔ مجھے پتا تھا کہ وہ سائے اب بھی باہر ہی موجود ہوں گے۔ مجھے یقین تھا کہ وہ سائے مجھے کچھ بھی نہیں کہیں گے، لیکن نہ جانے کیوں مجھے ان سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ صبح ہوئی تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور فریش ہو کر باہر آ گیا تو کرن ناشتے کی ٹیبل پر ہی میرا انتظار کر رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی اس کے چہرے پر ایک حسین مسکراہٹ پھیل گئی۔ آؤ ساگر، میں تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی، کرن نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں بھی مسکراتا ہوا اس کے پاس بیٹھ گیا۔ ٹیبل پر میری پسند کی چیزیں رکھی ہوئی تھیں۔ کرن، تمہیں کیسے پتا چلا کہ یہ چیزیں مجھے پسند ہیں؟ میں نے ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کیونکہ یہ سب میری پسند ہیں، کرن نے بتایا تو میں مسکرا دیا۔ ناشتہ کرنے کے بعد ہم حویلی سے باہر چلے آئے اور ایک سرسبز پہاڑ پر بیٹھ گئے اور باتیں کرنے لگے۔ کرن نے اپنا سر میرے کندھے پر ٹکا دیا۔ کرن، آج رات میں نے ایک بہت ہی بھیانک خواب دیکھا۔ میں نے پریشانی سے کہا۔ کیا دیکھا ہے؟ کرن نے پوچھا۔ خواب میں مجھے خوشبو دکھائی دی۔ وہ ایک جنگل میں موجود تھی اور اس کی آنکھوں میں انتقام کی آگ بھڑک رہی تھی۔ اس نے مجھے مارنے کی کوشش کی ہے۔ کرن میری بات سن کر مسکرا دی اور بولی، ساگر، خوشبو مر چکی ہے اور خواب تو خواب ہوتے ہیں۔ تم پریشان مت ہو، جب تک میں تمہارے ساتھ ہوں کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ اس کی باتوں نے مجھے کافی حوصلہ دیا۔ کرن، یہ وادی اتنی ویران کیوں ہے؟ کیا تمہارے علاوہ یہاں کوئی نہیں ہوتا؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ میری بات سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ساگر، یہ وادی پہلے ایسی ویران نہ تھی، بلکہ یہاں پر بہت سے جنات ہوا کرتے تھے، لیکن میں نے ان جنات کو مار دیا تھا، ان کا خون پی گئی ہوں۔ مگر کیوں؟ میں نے پوچھا۔ ساگر، اس وادی کے جن بہت ہی ظالم تھے۔ وہ روزانہ رات کو جاتے اور انسانی بستی سے انسانوں کو اٹھا کر لے آتے، پھر یہاں پر جشن منایا جاتا۔ اگر ان ظالم جنوں کے ہاتھ کوئی لڑکی لگ جاتی تو اس کا گوشت کھا جاتے اور خون پیتے۔ میرے بابا کو یہ سب بہت برا لگتا تھا اور وہ انسانوں سے محبت کرتے تھے، اور خود مجھے بھی یہ سب اچھا نہیں لگتا تھا۔ میں نے بابا سے بات کی۔ بابا، آپ تمام جنات سے کہیں کہ وہ انسانی بستی میں لڑکیوں کو نہ اٹھا کر لایا کریں، مجھے یہ سب اچھا نہیں لگتا۔ ہاں، میں جنات سے بات کروں گا۔ دوسرے دن بابا نے یہ بات جنات سے کی تو انہیں یہ بات پسند نہ آئی۔ وہ سب تو پہلے ہی بابا کے دشمن تھے۔ بابا کی بات سن کر وہ آگ بگولا ہو گئے۔ سب جنات نے مل کر فیصلہ کیا کہ وہ میرے بابا کو قتل کر دیں گے۔ اس فیصلے پر انہوں نے جلد ہی عمل کیا اور کچھ جنات نے میرے بابا کو
रस्सियों से जकड़कर इन्हें आग लगा दी। मेरी माँ इन्हें रोकने की कोशिश की तो उन्होंने मेरी माँ को भी आग लगा दी। मैं रोती हुई चीखती रही, लेकिन किसी ने मेरी एक न सुनी। मेरी आंखों के सामने मेरे माँ बाप जलकर खाक हो गए और फिर उन्होंने मुझे एक अंधे कुएं में फेंक दिया। मैं कितने दिन तक इस कुएं में पड़ी रही, मुझे कुछ इल्म नहीं। वहाँ तो हर तरफ अंधेरा छाया रहता था। मैंने इस कुएं से निकलने के लिए दिन रात एक कर दिए। मैं इस कुएं में बैठकर चिल्ला करती रही। मेरा चिल्ला मुकम्मल हो गया तो मैं इस कुएं से निकलने में कामयाब हो गई। मेरे दिल में इंतकाम की आग भड़क रही थी। मुझे किसी पल चैन नहीं आता था। मैंने दिल ही दिल में पक्का इरादा कर लिया था कि अब किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगी। वादी के तमाम जन्नात मुझे जानते थे, इसलिए मैं एक इंतहाई खूबसूरत लड़की का रूप धार कर इनके सामने आ गई। मुझसे ज़्यादा इस वादी में कोई लड़की खूबसूरत न थी। तमाम जिन मेरे आशिक हो गए। मैंने भी अपना असल रूप किसी पर जाहिर न किया और फिर मैंने इंतहाई होशियारी और चालाकी से जिन्नात को मारना शुरू कर दिया। किसी को भी मुझ पर शक भी न हुआ। मैं अपनी खूबसूरती को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही थी, मगर जिन्नों को वैरान जंगल में ले जाकर इनको मार देती और इनका खून पी जाती, जिससे मेरी ताकतों में दिन ब दिन इजाफा होता गया। मैं इनकी लाश को अंधे कुएं में फेंक देती। फिर एक दिन ऐसा भी आया कि मैंने वादी के तमाम जिन्नों को, उनके घर वालों को और उनके घर वालों को ख़त्म कर दिया। मेरे दिल की आग तो ठंडी हो गई, लेकिन मैं अपनी अम्मी और बाबा की याद हर वक्त मुझे सताती रही, क्योंकि मैंने इनकी नाफरमानी की है। वो इंसानी खून पीने वालों को बुरा समझते थे और अब मैं भी इंसानी खून पीती हूँ। अगर मैं इंसानी खून ना पीऊँ तो मैं तड़पने लगती हूँ। इंसानी खून पीना अब मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है। किरण अपनी कहानी सुना कर खामोश हो गई। किरण, तुम्हारी कहानी तो बहुत दुख भरी है। किरण, तुम गमज़दा ना हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ और कभी किसी गम को तुम्हारे पास अब ना आने दूंगा। तुम्हारा चेहरा हर वक्त मुस्कुराता रहे। मैंने आंखों में दुनिया जहां की मोहब्बत भर कर इसे कहा। मेरी बात सुनकर वो धीरे से मुस्कुराई। सागर, तुम बहुत ही अच्छे हो। तुम मेरे साथ रहते हो तो मैं हमेशा खुश रहूंगी। मेरा चेहरा हर वक्त तुम्हें देखकर मुस्कुराता रहेगा। इसने मेरी तरफ मोहब्बत से देखते हुए कहा, मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूंगा इस वादी में। इस वादी को हम फिर से आबाद करेंगे। मैंने मोहब्बत भरे लहजे में कहा, सागर, तुम मुझे छोड़कर कहीं मत जाना, वरना मैं मर जाऊंगी। किरण ने गमज़दा लहजे में कहा, किरण, तुम ऐसी बातें मत करो, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। लेकिन इतना कहकर मैं रुक गया। लेकिन क्या? वो बेताबी से बोली, लेकिन मौत तो बरहक है और हम दोनों को जुदा कर सकती है। इसके अलावा दुनिया की कोई ताकत हमें जुदा नहीं कर सकती। मैंने नरम लहजे में कहा, हाँ सागर, तुम ठीक कहते हो, मौत तो एक ना एक दिन हमें जुदा कर देगी। किरण ने अफसोस से कहा, अच्छा छोड़ो इन बातों को, तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हारी मुलाकात हशाम से पहली मर्तबा कैसे हुई और वो तुम्हारा दोस्त कैसे बना? मैं एक बार इंसानी दुनिया में गई और एक खूबसूरत इंसान को अपने हुस्न के जाल में फंसाकर जंगल में ले आई। जब मैं उसे कत्ल करने के बाद उसका खून पीने लगी तो हशाम मेरे सामने आ गया। मैं डर गई। मुझे इल्म नहीं था कि वो भी इंसानी खून का प्यासा है। मैं खौफसदा नज़रों से इसे देख रही थी कि मैं वहाँ से गायब होने ही वाली थी कि हशाम ने मेरा हाथ पकड़ लिया और बोला, डरो मत, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा। क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगी? हशाम ने मेरा हाथ आहिस्ता से दबाते हुए कहा, तो मैंने इससे फ़ौरन दोस्ती कर ली।
لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ ایک جادوگر ہے۔ میں نے اسے اپنے بارے میں سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ پھر اس نے پوچھا کہ وہ کون ہے، تو اس نے اپنے بارے میں مجھے سب کچھ بتا دیا۔ اس کے بعد وہ اکثر مجھ سے اس وادی میں ملنے آتا رہتا اور کبھی میں اس کی حویلی میں چلی جاتی۔ کرن نے مجھے تفصیل بتائی۔ اس کی بات سن کر میں نے کہا، کرن، میری ایک بات مانو گی؟ ہاں بولو۔ کرن نے مختصراً کہا، اگر تم مجھ سے سچی محبت کرتی ہو تو تمہیں میری بات ماننا ہوگی۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، ساگر، تم جو بھی کہو گے میں ماننے کو تیار ہوں، کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ تم میری پہلی اور آخری محبت ہو، میں تمہاری بات کیسے ٹال سکتی ہوں؟ کرن نے جذباتی لہجے میں کہا، تو پھر تم انسانی خون پینا چھوڑ دو۔ میں نے اتنا کہا تھا کہ وہ غصے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ساگر، تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ انسانی خون میری زندگی ہے، میں انسانی خون پینا نہیں چھوڑ سکتی۔ کرن، مجھے تمہاری محبت کا اندازہ ہو گیا ہے۔ آج مجھے پتہ چل گیا ہے کہ تم مجھ سے کتنی محبت کرتی ہو۔ اگر تم مجھ سے محبت کرتی تو میری بات مان لیتی۔ آج سے تمہارا اور میرا راستہ جدا ہے۔ میں واپس اپنی دنیا میں جا رہا ہوں۔ تمہیں مجھ سے ذرا بھی محبت ہوئی تو انسانی خون پینا چھوڑ دینا اور مجھے آ کر لے جانا۔ یہ کہہ کر میں اٹھ کھڑا ہوا اور چلنے لگا۔ رکو ساگر، کرن نے کہا۔ میں رک گیا۔ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ کرن میری خاطر خون پینا چھوڑ دے گی۔ میں نے مسکرا کر کرن کی طرف دیکھا۔ ساگر، یہ سچ ہے کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں۔ میں تمہیں کسی اور کا نہیں ہونے دوں گی۔ تمہیں مار سکتی ہوں لیکن کسی اور کا نہیں ہوتا دیکھ سکتی۔ وہ غصے سے کہتی ہوئی میری طرف بڑھی۔ کرن، تم مجھے مار دو گی اپنی محبت کو؟ میں خوف زدہ انداز میں کہتا ہوا پیچھے ہٹا۔ ہاں ساگر، میں تمہیں مار دوں گی، اپنی محبت کا خون کر دوں گی۔ تم ہی وہ واحد انسان ہو جس سے میں نے محبت کی، لیکن تم نے میرے ساتھ نہ رہ کر مجھ سے دشمنی کر کے اچھا نہیں کیا۔ میں اپنے دشمن کو کبھی معاف نہیں کرتی۔ میں آج تمہیں ایسی موت ماروں گی کہ تم تو کیا، کوئی محبت سے بے وفائی کرنے کا نہیں سوچے گا۔ کرن نے غراتے ہوئے کہا، کرن، تم اسے نہیں مار سکتی، یہ میرا شکار ہے، اسے میں یہاں لائی تھی۔ خوشبو کی آواز وہاں گونجی تو میں نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ کہاں ہو تم؟ کرن نے چیختے ہوئے کہا۔ میں یہاں ہوں۔ خوشبو اچانک سامنے آ گئی۔ تو تم بچ نکلی تھی، لیکن اب نہیں بچو گی۔ اگر تم ساگر کو یہاں لائی تھی تو کیا ہوا، لیکن وادی تو میری ہے نا؟ کرن نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کرن، تم نے اچھا نہیں کیا مجھ سے دشمنی کر کے۔ آخر میں نے تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا تھا؟ تم اس لڑکے کی محبت میں آ کر اپنی دوست کو بھول گئی۔ میں اب بھی تمہیں نہیں بھولی کہ تم میری دوست ہو، خوشبو نے کہا اور کرن کی طرف بڑھی۔ کرن بھی اس کے حملے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ میں ان دونوں کو دہشت زدہ نگاہوں سے دیکھ رہا تھا کیونکہ وہ دونوں ہی میری دشمن تھیں۔ خوف سے میرا حلق خشک ہو رہا تھا، میرے منہ سے کوئی آواز نہیں نکل رہی تھی اور میرا بدن پسینے سے تر ہو رہا تھا۔ وہ دونوں دنیا جہاں سے بے خبر آپس میں لڑ رہی تھیں۔ دونوں کی توجہ مجھ سے ہٹ گئی تھی اور میں بھاگتا ہوا دور چلا گیا۔ میں کس طرف جا رہا تھا مجھے کچھ اندازہ نہ تھا کہ میں کہاں جا رہا ہوں۔ میں تو چاہتا تھا کہ بس بھاگتا ہوا دور نکل جاؤں تاکہ وہ مجھے ڈھونڈ نہ سکے۔ یا اللہ، میری تو مدد فرما، تو ہی سب کا مالک ہے، مجھے ان حسیناؤں سے نجات دے۔ میں رو رو کر خدا سے دعا کر رہا تھا، اگر میں چھت سے اتر کر نہ آتا اور نہ ہی خوشبو کو دیکھتا تو آج یہاں نہ ہوتا۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا،
अचानक ही अपने पीछे किसी की मौजूदगी पाकर उठ खड़ा हुआ। मुड़कर देखा तो खौफ से मेरी आंखें फैलने लगी और जिस्म कांपने लगा। मैं टिकटिकी बांधे हुए इसे देख रहा था। मेरे सामने किरण खून में लथपथ खड़ी थी। उसके जिस्म पर जगह जगह जख्मों के निशान थे। चेहरा भी जख्मों से भरा हुआ था जिनसे खून रिस रहा था। सागर, मैंने इसे मार दिया है, अब तुम्हारी बारी है। खौफ से मेरी रगों में खून मंजमद होने लगा। किरण, मुझे छोड़ दो, मैंने इल्तिजा की। नहीं सागर, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, बल्कि तुम्हारे खून से अपनी प्यास बुझाऊंगी। किरण ने कहर आलूद निगाहों से मुझे घूरते हुए कहा। किरण, तुम कितनी बेवफा हो, अपनी पहली और आखिरी मोहब्बत को अपने ही हाथों से मार दोगी। आखिर मेरा कसूर क्या है? मैंने इल्तिजाइया अंदाज में पूछा। तुम्हारा कसूर ये है कि तुम यहाँ आए क्यों थे, और तुम इस खुशफहमी में मत रहो कि तुम मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत हो। मेरी पहली मोहब्बत तो शाम था, लेकिन मैंने इसे भी मार दिया क्योंकि मेरी ज़िंदगी में हशाम जो आ गया था। फिर जब मैंने तुम्हें देखा तो मैंने हशाम को मार दिया और इसका भी खून पी गई, जिससे इसकी ताकतें मेरे अंदर आ गईं। जब मुझे पता चला कि तुम खुशबू के साथ यहाँ आ रहे हो, तो मैंने अपने एक जिन से कहा कि वो हशाम का रूप अपना कर वहाँ रहे। मैंने इसे एक आम सा चिल्ला करने को दिया था। जब वो चिल्ला कर रहा था तो तुमने इसे आसानी से मार दिया। अगर वो असली हशाम होता तो तुमसे मार नहीं खाता। खुशबू ने भी इसे हशाम ही समझा था, इसलिए इसका खून पी गई, जिससे इसकी ताकतों में कुछ इजाफा हुआ। लेकिन वो सब ताकतें हशाम की नहीं, बल्कि इस जिन की थी जिसने हशाम का रूप अपनाया हुआ था। खुशबू को अपने आप पर गरूर सा हो गया था, लेकिन वो ये नहीं जानती थी मैं अब कितनी ताकतवर हो चुकी हूँ। किरण बोलती चली गई और मुझे किरण की हकीकत मालूम हो चुकी थी। सोच रहा था अब किरण से कैसे पीछा छुड़ाऊं। मेरी नज़र पास ही पड़े हुए एक पत्थर पर पड़ी तो मैंने जल्दी से वो पत्थर उठाया और इसे दे मारा। पत्थर सीधा इसके माथे पर लगा। वो दर्द की शिद्दत से चीखी और मैं वहां से भाग निकला। वो भी गजबनाक होकर मेरे पीछे भाग रही थी। मेरा पाँव किसी चीज से टकराया। मैं खुद को संभाल न सका और गिर पड़ा। किरण भी मुझ तक पहुंच चुकी थी। कहाँ जाओगे बचकर? अगर तुम सारी जिंदगी भी इस वादी में भागते रहे तो भी ये वादी खत्म न होगी। वो धाड़ी और अपने लंबे नाखूनों वाले हाथ मेरी तरफ बढ़ाए। अचानक ही वहां धुएं को फैलता हुआ देखकर इसने अपने हाथ रोक लिए। मुझे जिंदगी की कुछ उम्मीद नजर आई, लेकिन कुछ देर बाद ये उम्मीद भी खत्म हो गई थी। इस धुएं से एक खौफनाक शक्ल नमूदार हुई, जिसको देखकर मेरे साथ साथ किरण भी कांप सी गई थी। इसका मुंह बिल्कुल तवे की तरह काला स्याह था। आंखों की जगह दो काले आग के अलाव दहक रहे थे। जुबान बाहर लटकी हुई थी। लंबे लंबे खंजर नुमा दांत मुंह से झांक रहे थे। वो चेहरे को मजीद खौफनाक बना रहे थे। हाथों और पांव के नाखून कई फुट तक बड़े हुए थे। पूरे जिस्म पर लंबे स्याह बाल थे। हा हा हा, इसका एक खौफनाक कहकहा वहां गूंजा। खौफ की दहशत से मरा दिल कनपटियों में धड़क रहा था और पसीने से बदन ऐसे तर था जैसे बारिश में नहाया हुआ हूँ। लेकिन तुम्हारी दोस्त खुशबू मेरे हाथों से बच निकली थी, लेकिन आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी कि तुम ही मेरी सबसे बड़ी दुश्मन हो। हशाम को मोहब्बत के जाल में फंसा कर मार दिया। मैं ताकतें हासिल करने के लिए इस वादी से चली गई थी, लेकिन आज तुम्हें मारने के लिए लौट आई हूँ। ये कहकर वो किरण की तरफ बढ़ी और इसे उठाकर किसी भूखे भेड़िए की तरह खाने लगी। किरण इसके हाथों में तड़प रही थी और इसकी चीखों से पूरी वादी गूंज रही थी। ये मंजर देखकर मैं गिर के बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो मैं एक सहरा में पड़ा हुआ था।
اور یہ وہی صحرا تھا جس سے مجھے خوشبو لے کر آئی تھی۔ کیا یہ وہی لڑکی تھی جو طوفان بن کر ہماری طرف آ رہی تھی؟ یا اللہ، میں کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔ ایک قاتل حسینہ سے جان چھوٹتی ہے تو دوسری حسینہ دشمن کی صورت میں میرے سامنے آ جاتی ہے۔ اگر خوشبو مجھے اس صحرا میں نہ لاتی تو یہ قاتل چڑیل تو میری دشمن نہ بنتی۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے ادھر ادھر نظریں دوڑائیں لیکن وہ کرہ صورت مجھے کہیں بھی نظر نہ آئی۔ تو میں خوش ہو گیا اور ایک طرف چلنے لگا۔ اچانک ہی میرے سامنے سے ریت اڑنا شروع ہو گئی۔ اس منظر کو دیکھ کر میں کانپ اٹھا۔ جہاں سے ریت اڑ رہی تھی وہاں سے وہی کرہ صورت نکلی۔ اسے دیکھ کر میں ایک دم حواس باختہ ہو کر رہ گیا۔ پیچھے کی طرف دوڑنے لگا۔ ہا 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 ہا۔ پیچھے سے اس کے خوفناک قہقہے گونج رہے تھے۔ مجھے اپنی موت یقینی لگ رہی تھی۔ موت کا خوف مجھے بھاگنے پر مجبور کر رہا تھا لیکن میں زیادہ دیر بھاگ نہ سکا اور وہاں ریت پر گر پڑا۔ وہ کرہ صورت دھیرے دھیرے سے چلتی ہوئی میری طرف آئی۔ خوف سے میرے چہرے کا رنگ زرد پڑ رہا تھا۔ کاش یہ خواب ہوتا۔ میں نے بے بسی سے سوچا، میں کالی چڑیل ہوں، یہاں صرف میرا راج ہے۔ اس دن بھی تم میرے ہاتھوں سے بچ نکلے تھے لیکن آج تم نہیں بچ سکو گے۔ میں نے کرن کا بھی خاتمہ کر دیا ہے۔ وہ تو میری دشمن تھی، اس لیے میرے بھائی کو بہت بھیانک موت مارا تھا۔ میرے بھائی کا قصور صرف اتنا تھا کہ وہ کرن سے محبت کرتا تھا۔ اسے حشام کی خاطر مار دیا۔ کرن میرے بھائی کو مار کر بہت معصوم بن رہی تھی مگر میں سب جانتی تھی۔ میں نے کرن سے بدلہ لے لیا تھا۔ میں زیادہ طاقت حاصل کرنے کے لیے گھر سے بھاگ گئی اور صحرا میں آ گئی۔ اب تمہیں موت کے گھاٹ اتاروں گی۔ تم نے اس صحرا میں پہلی بار آ کر بہت بڑی غلطی کی ہے۔ جو بھی اس صحرا میں آیا ہے وہ واپس نہیں گیا۔ اس دن تو تم خوشبو کی وجہ سے یہاں سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے لیکن تمہیں یہاں سے نکلنے نہیں دوں گی۔ اب یہاں پر کئی نوجوان آئے لیکن میں نے ان سب کا گوشت کھا کر ان کی ہڈیاں اس صحرا میں پھینک دی۔ اب میں تمہاری ہڈیاں چبا جاؤں گی۔ اور اس نے کہا اور مسکراتے ہوئے میری طرف بڑھنے لگی۔ ایک دم حواس باختہ ہو کر میں اپنی جگہ سے پیچھے سرکنے لگا۔ یہ دیکھ کر وہ ہنسی اور تیزی سے میری طرف بڑھنے لگی۔ اس کے نوکیلے دانت مجھے اپنی گردن میں اترتے ہوئے محسوس ہوئے۔ میں تڑپنے لگا۔ میرے ہاتھ پاؤں صحرا کی ریت میں دھنسے جا رہے تھے۔ اچانک ہی ریت میں میرے ہاتھ سے کوئی چیز ٹکرائی۔ وہ نوک دار چیز تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے اسے ریت سے نکالا اور اس چیز کو دیکھ کر میرے چہرے پر خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ یہ وہی خنجر تھا جو خوشبو نے طوفان کی طرف پھینکا تھا۔ میں نے مضبوطی سے اسے پکڑ لیا اور خنجر کالی چڑیل کے سینے میں اتار دیا۔ اس کی بھیانک چیخیں صحرا میں گونج اٹھیں۔ وہ مجھے چھوڑ کر ادھر ادھر بھاگنے لگی۔ خنجر اس کے سینے میں پیوست تھا۔ اس کا گاڑھا خون ریت پر گرتا تو وہاں سے ریت بھی کالی ہو جاتی۔ میں خوف اور حیرت سے اسے دیکھتا جا رہا تھا۔ اس کی چیخیں مدھم پڑتی جا رہی تھیں اور دھڑام کی آواز سے وہ نیچے گر چکی تھی۔ اس کے جسم کا سارا خون بہہ چکا تھا۔ اس کی آنکھیں بہہ چکی تھیں اور اس کا جسم آہستہ آہستہ ریت بنتا جا رہا تھا جیسے پگھل رہا ہو۔ کچھ ہی دیر میں اس کا تمام جسم ریت میں تبدیل ہو گیا۔ اس کے جسم کی ریت کالی سیاہ تھی۔ میں نے بیٹھ کر اس ریت کو چھوا تو میرا ہاتھ جل گیا۔ وہ ریت آگ کی طرح گرم تھی۔ اچانک ہی مجھے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ میں نے پیچھے دیکھا تو وہاں پر ایک بزرگ کھڑے تھے۔ بیٹا، تم نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے۔ اس صحرا کی دوسری طرف جو گاؤں ہے میں وہاں کا رہنے والا ہوں۔ میں کافی عرصے سے حشام، خوشبو، کرن
اور اس کالی چڑیل کے پیچھے لگا ہوا تھا، لیکن یہ کسی بھی طرح میرے قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ لیکن آج تمہاری وجہ سے ان سب کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ خوشبو ہمارے ہی گاؤں سے بچوں کو اٹھا کر لے جاتی تھی۔ بزرگ بابا نے اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہو گئے اور میں سجدے میں گر گیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ پھر میں اٹھا اور بابا جی کے گلے لگ گیا اور رونے لگا، بیٹا ہمت سے کام لو اور گھر جاؤ، میں بھی گاؤں جاتا ہوں اور لوگوں کو ان سب کی موت کی خبر دیتا ہوں۔ ایک بات یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ تو ہر حال میں بندے کی سنتا ہے، لیکن بندے کو بھی چاہیے کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا رہے۔ یہ کہہ کر بابا جی وہاں سے چلے گئے۔ ان کی باتیں میرے دل پر گہرا اثر چھوڑ گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت بڑی مصیبت سے نکالا تھا۔ میں نے دل میں پکا ارادہ کر لیا کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کروں گا، تاکہ اس دنیا کے ساتھ ساتھ قیامت کے دن بھی سرخرو ہو سکوں۔ جی دوستو، آپ کو میری یہ کہانی قاتل حسینہ کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ یہ آپ کا ہماری محنت پر انعام ہوتا ہے۔ اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔